अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दुश्मन मरे ते खुशी ना करियो, एक दिन सजना भी मर जाना। वो लोग जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गिरफ्तारियों के ऊपर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के छापों के ऊपर खुशी के शादियाने बजाते थे, आज खुद उनके घर में यही सिलसिला शुरू हो चुका है। पहले दिन से ये बात मैं कह रहा हूं कि भाई ये जो एक रवायत चल निकली है, ये रवायत जब हमारे घरों तक इसकी आग आएगी, आपके घरों तक इसकी आग आएगी, तो फिर आपको महसूस भी होगा, मालूम भी होगा कि भाई ये उस वक्त भी गलत था, ये इस वक्त भी गलत है। जिन आर्टिकल्स को लेकर, जो इंसदाद दहशत गर्दी की एक्ट को लेकर पीटीआई के लोगों के ऊपर इंपोर्टेड हुकूमत ने मुकदमात बनाए, उसके बाद निगरानों ने ये मुकदमात बनाए, आज ये सब खुद उसकी जद में आने वाले हैं। नवाज शरीफ के घर में ये जो गिरफ्तारी का इशू है, ये असल में है क्या, कब कैसे ये गिरफ्तारी होगी, और ये सिर्फ वो कहते हैं कि बारिश का या पानी का वो पहला कतरा है। इसके पीछे एक पूरी सीरीज चलने वाली है। चीज़ें कैसे तब्दील हुई, क्या इसमें टर्निंग पॉइंट है, एक एक चीज़ को, एक एक पॉइंट को इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं, वीडियो को ज़रूर आप शेयर किया करें। कमेंट बॉक्स में जाकर अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार ज़रूर किया करें। वीडियो का आगाज़ अगेन मैं इंडिया के एक बड़े मशहूर शायर हैं राहत अंदौरी, उनके एक शेर से करूँगा, ताकि वो जिसे कहते हैं कि दरिया को कूजे में बंद किया जा सके। लगेगी आग तो आएंगे घर कई जद में, लगेगी आग तो आएंगे घर कई जद में, यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है। मतलब ये कि जब किसी मुल्क में, किसी सोसाइटी में कोई गलत काम हो रहा हो और आप सिर्फ और सिर्फ इसलिए चुप करके बैठे रहें, या आप चुप साध लें, आप ये समझकर, ये सोचकर खामोशी अख्तियार कर लें, यार ये तो उनके साथ हो रहा है, वो बरादरी में हमारे साथ नहीं मिलते, वो मतलब किसी भी किस्म का आप कोई बहाना बनाकर उस जुल्म के खिलाफ, उस ज्यादती के खिलाफ एक खामोश तमाशाई बने, एक खामोश मुजरम बने, तो आपको सबसे पहले ये बात सोच लेनी चाहिए कि ये जो रवायत, गलत रवायत जो पड़ी है, जो डाली जा रही है, इसकी आग और इसके जो शोले हैं वो एक ना एक दिन आप तक भी आएंगे, आपको भी ये नुकसान पहुंचाएंगे। हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का दौर था तो ऐसी गिरफ्तारियां हुई, इसको कोई डिनाई नहीं कर सकता, लेकिन फिर हमने देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर तो हद हो गई, यानी कि कोई चादर और चार दीवारी का ख्याल नहीं रखा गया, लोगों को गिरफ्तार किया गया, उनकी पार्टियां छुड़वाई गई, उनको, बच्चों को, मतलब कि बच्चों तक को माफ़ नहीं किया गया, खवातीन के साथ जो सलूक किया गया। आज भी कोर्ट लखपत में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कितनी खवातीन हैं। अच्छा, वही आर्टिकल, वही इंसदाद दहशत गर्दी की अदालतें, वही शिक्कें, ये सब बनाने वालों ही के गले का हार या उनके गले का तोक जो है वो बन चुकी हैं। चूंकि वो कहते हैं कि अगर यानी कि आपके ऊपर अच्छा वक्त है या आपके मामला सेट चल रहे हैं, तो आप इसके ऊपर कभी भी गुमान नहीं करें, इसके ऊपर कभी भी आप उछले कूदे नहीं। कल हो सकता है कि वही ताकतें, वही लोग आपके खिलाफ हो जाएं, वही लोग जो आज पीटीआई को गिरफ्तार कर रहे हैं, वही लोग आपके घर में भी आएं, आपको भी गिरफ्तार करें। इस हवाले से एक डेवलपमेंट हुई है जो मैं आपके साथ या आपके सामने रखना चाहूँगा, और ये जो डेवलपमेंट है, डेवलपमेंट असल में ये है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के फैसलाबाद से एक साबिक MNA हैं
آپ ان کو جانتے ہوں گے، عابد شیر علی صاحب۔ عابد شیر علی نواز شریف کے بہت پیارے بانجے ہیں، یعنی نواز شریف کی جو سسٹر ہیں، بہن ہیں، یہ ان کا بیٹا ہے، اور اس نے ہمیشہ جو ہے وہ ایسے کام کیے ہیں جس سے نواز شریف اور فیملی کا منہ کالا ہوا ہے۔ جو بچہ آپ شاید جانتے ہوں، شایان علی، جو لندن میں نواز شریف کے گھر کے سامنے احتجاج کرتا ہے، بیسیکلی اس بچے کی ماں اور باپ کے ساتھ بدتمیزی اسی بندے نے کی تھی۔ پی ٹی آئی والے تو اس کو خلائی کھوتا کہتے ہیں، میں نہیں ایسا لفظ استعمال کرنا چاہ رہا تھا، سوری کرتا ہوں اگین جو ہے، کیونکہ ان کے کام جو ہیں وہ کچھ ایسے تھے جس کی وجہ سے یہ بہت مشہور ہیں۔ اچھا، اب ان کا مسئلہ کیا ہے؟ ان کا مسئلہ یہ ہے کہ انسداد دہشت گردی کی جو خصوصی عدالت ہے، اس نے عابد شیر علی صاحب کو پیش نہ ہونے پر ان کے وارنٹ جو گرفتاری ہیں یہ جاری کیے ہیں۔ 12 جنوری کو ان کو عدالت میں پیش کرنے کا حکم جاری کیا گیا ہے۔ NA 102 سے یہ پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار بھی ہیں۔ عدالت نے دہشت گردی کے الزامات کے تحت عدنان نامی شہری کے دائرہ استغاثہ پر عابد شیر علی، ان کے والد چودھری شیر علی صاحب اور ان کے بھائی اور ایک اور ساتھی کو 4 جنوری کو انہوں نے بلایا تھا عدالت نے، یہ عدالت میں پیش نہیں ہوئے۔ مریم اورنگزیب کے اوپر بھی کیسز ہیں۔ اچھا، میٹیریل وہ جسے کہتے ہیں بارود، وہ ہر جگہ بچھا ہوا ہے، بلیو آن می، بس ہواؤں کا رخ تبدیل ہونے کی ضرورت ہے۔ کل کڑا وقت اگر مسلم لیگ نون کے اوپر آتا ہے، جو کہ آج پاکستان تحریک انصاف کے اوپر ہے، تو بلیو می کہ بھائی سب کے لیے سب مقدمات آلریڈی ہیں، موجود ہیں۔ عابد شیر علی صاحب کے اوپر بھی، مریم اورنگزیب کے اوپر بھی، مریم نواز کے اوپر بھی، نواز شریف کے اوپر بھی، شہباز شریف کے اوپر بھی، سب کے کیسز موجود ہیں، بس ان کے اوپر پردہ پڑا ہوا ہے، ان کے اوپر نظر نہیں یعنی کہ پڑ رہی۔ وہ فائل نیچے دوسری الماری میں رکھ دی گئی ہے، اور وہ الماری جس دن کھلے گی تو پھر آپ یہ دیکھیں گے پی ٹی آئی والوں کی، پیپلز پارٹی والوں کی، الگ الگ سب پارٹی والوں کی فائلیں ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اتنے لکھیا ہے وڈا پی ٹی آئی، پھر جو لوگ یہ چینج کرتے ہیں پارٹیاں، پھر ان کی فائلیں ادھر ادھر کر دی جاتی ہیں۔ تو جو پارٹی زیر عتاب ہو، جس پارٹی کو سائیڈ لائن کرنا ہو، اس کی فائلیں اٹھا کے، اور سب لکھا ہوتا ہے کون سا مقدمہ کس تھانے میں ہے، کون سے چارجز ہیں، کیسے گرفتار کرنا ہے، کیسے اس کو چھوڑنا ہے۔ یہ پی ٹی آئی کی فائل بنانا کچھ نئے لوگ تھے، بڑا مشکل تھا، ان سب کی تو خیر بنی ہوئی ہے۔ تو ان میں کوئی کسی کیس میں بری نہیں ہوگا، نہ پی ٹی آئی والے ہوں گے۔ جب جس کے اوپر مشکل وقت آئے گا، یا وہ ادھر سپیلنگ نہیں ملیں گے، لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہوگی، ون پیج نہیں ہوگا، تو یہ سب جیل کی ہوائیں کھائیں گے۔ عابد شیر علی صاحب کو بھی تھوڑا سا کنڈی کھڑکائی گئی ہے کہ بھائی آپ بھی ہوش کریں، یعنی نون لیگ کو بتایا گیا ہے آپ اتنے زیادہ اچھلیں کودیں نہیں تو آپ کی مقدمات بھی ہیں۔ یہ جسے کہتے ہیں کہ بارش کا یا پانی کا پہلا قطرہ ہے عابد شیر علی صاحب کے لیے، شاید یہاں پر کسی اور کو ٹکٹ دینا مقصود ہو، آئی پی پی کو یا کسی اور بندے کو۔ بہرحال خبر یہ تھی جو آپ کے سامنے رکھ دی ہے، اور یہ خبر اصل میں رائیونڈ میں نون لیگ کے جو لوگ ہیں ان کے لیے ایک الارمنگ سچویشن ہے۔ بیل وہ جسے کہتے ہیں دروازے کے اوپر بیل جو ہے وہ بجائی گئی ہے کہ پائن تسی بھی اپنا بندوبست کر لو۔ تو آپ اس کے اوپر کیا رائے رکھتے ہیں، کیا اوپینین آپ رکھتے ہیں کہ ان لوگوں نے جو کچھ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہوا، یہ اعلی کار بنے، ان کے ساتھ ایسا ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے؟ اپنی اوپینین ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔